12 अगस्त 2024 को लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को बाज़ाब्ता तौर पर चार्ज शीट कर दिया गया है। ISPR की जानिब से यह भी बताया जा रहा है कि इन चार्जेस में सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ करते हुए रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद को नुकसान पहुँचाना, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुँचाना शामिल है। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुतल्लिक पुरतशद्दुद वाक़यात में लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद रिटायर्ड के मुलव्वस होने से मुतल्लिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। इन पुरतशद्दुद और बदअमनी के मुतअद्दिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल तफ्तीश हैं। इन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी अनासर की एमा और मिली भगत भी शामिल तफ्तीश है। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद रिटायर्ड को कानून के मुताबिक तमाम कानूनी हुकूक फराहम किए जा रहे हैं। ISPR की जानिब से यह भी कहा गया है। तो 12 अगस्त 2024 को लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को बाज़ाब्ता तौर पर चार्ज शीट भी कर दिया गया है, जबकि इन चार्जेस में सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ शामिल हैं। अदिल वड़ाइच, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं। अदिल, बताइएगा ISPR की जानिब से मजीद क्या कहा गया है इस मामले पर? है फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ने अगले मरहले में लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को बाज़ाब्ता तौर पे चार्ज शीट कर दिया है, यानी उनकी इंडाइटमेंट हो गई है, यानी उन पे चार्ज फ्रेम कर दिया गया है, उन पे फर्द जुर्म आयद कर दी गई है एक मुलजिम की हैसियत से। 12 अगस्त 2024 को पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुतलका दिफात के तहत लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई थी और अब वो मरहला आ गया है कि जो अभी चीजें अभी तक सामने आई हैं उनको देखते हुए उन्हें बाकायदा चार्जशीट कर दिया गया है। ISPR के मुताबिक इन चार्जेस में जो सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियां करते हुए रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद को नुकसान पहुंचाना, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और अफराद को नाजायज नुकसान पहुंचाना शामिल है। तो ISPR ने बताया है कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान मुल्क में इंतशार, बदअमनी से मुतल्लिक पुरतशद्दुद वाक़यात में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के मुलव्वस होने से मुतल्लिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। इन पुरतशद्दुद और बदअमनी के मुतअद्दिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल हैं। तो ये पहली मर्तबा ऐसा इंकशाफ हो रहा है और ये बाकायदा बाज़ाब्ता ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है कि जो 9 मई से जुड़े वाक़यात हैं उनमें भी जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के मुलव्वस होने से मुतल्लिक एक अलग से तफ्तीश की जा रही है। तो इन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में जो मज़मूम सियासी अनासर की एमा और मिली भगत भी शामिल है, ये भी बाज़ाब्ता इसको अनाउंस किया गया है और ये कहा गया है कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को कानून के मुताबिक तमाम कानूनी हकूक फराहम किए जा रहे हैं, यानी उनको जो राइट ऑफ फेयर ट्रायल है जो कि एक उनका आईनी और कानूनी हक है, उसके वो तमाम तकाजे पूरे किए जा रहे हैं और उनको वो तमाम कानूनी हकूक फराहम किए जा रहे हैं जो इस प्रोसेस के दौरान फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का जो अमल होता है उसमें जो उनके हकूक हैं वो उनको फराहम किए जा रहे हैं। तो उसमें अब इंडाइटमेंट की जो स्टेज थी ये बहुत ही अहम स्टेज है जिसमें उनको बाकायदा तौर पे चार्ज शीट कर दिया गया है। बुनियादी तौर पे इसे फर्द जुर्म की वो स्टेज कहा जाता है, जिसके बाद ये मरहला अब आगे जिसमें जो मुल्जिम होता है वो सत्य जुर्म से इनकार करता है, तो उसके बाद फिर आगे जो प्रोसिक्यूशन इसको मामले को आगे लेके चलती है। तो बहरहाल अब इसमें ना सिर्फ 9 मई के जो अहम पेशरफ्त हुई है। ठीक है अदील, आप साथ ही रहिएगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। राशिद वली साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। कैसे देखते हैं इस डेवलपमेंट को? ISPR की जानिब से बताया जो गया है और चार्जशीट कर दिया गया है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को। देखिए, ये एक प्रोसेस का हिस्सा है और ये कोर्ट मार्शल का जो प्रोसेस होता है तो फिर उसका डिफरेंट स्टेजेस होती हैं। ये वो फर्द जुर्म की स्टेज है जिसमें उनको चार्जशीट किया गया है बाज़ाब्ता तौर पर, और उसमें जो अगला मरहला होगा कोर्ट मार्शल का, उसके बाद उसका जो
डिस्कशन होती है और फिर वर्डिक्ट आता है, उसके बाद उनको दिफा का भी हक हासिल है। और इन चार्जेस में कुछ इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल शामिल है, कुछ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है और कुछ अफराद को नाजायज नुकसान पहुंचाना शामिल है और सियासी अनासर की ईमा पर मिली भगत भी शामिल है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसको अब कोर्ट मार्शल की कार्रवाई में जो ये स्टेज है, ये एक डिसाइसिव स्टेज होती है फाइनल, उसकी तरफ ये अब इनका जो केस है वो राग़िब है और इसके बाद जो वर्डिक्ट होता है वो दिया जाता है और ये प्रोसेस एक उसके शुरू होता है, उसके बाद समरी ऑफ एविडेंस के बाद और फिर जो एक फॉर्मल चार्ज शीटिंग है, इसके बाद इस पे मजीद उनको मौका भी दिया जाएगा कि वो इल्ज़ामात का कैसे दिफा करते हैं। ठीक। अच्छा राशिद वली साहब, इनिशियली तो इन्हें टॉप सिटी के केस में तहवील में लिया गया था, तब से लेके अब तक यानी कि जब तक चार्जशीट किया गया और मुख्तलिफ दीगर एक्टिविटीज़ भी हैं जिनमें ये मुलव्वस करार पाए हैं, इस सारे प्रोसेस में क्या कुछ हुआ अभी तक पहले दिन से लेकर यानी कि 12 अगस्त 2024 से लेकर? जी उसकी तफसीलात तो मुझे मालूम नहीं है क्योंकि वो नेचुरली अगर वो इल्ज़ाम है जो अभी फर्द जुर्म में आ रहा है तो इसका मतलब है कि वो एविडेंस उसके मुतालिक किया गया, इनको कन्फ्रंट किया गया, उस एविडेंस से इनको उसकी कॉपी भी दी गई होगी और इनके जो मुआवनत कर रहे हैं, इनके जो लीगल जो डिफेंस है उसको भी उसकी मदद भी ली गई होगी। तो ये उन्होंने नेचुरली उसको रिबट किया होगा और अभी भी इनका जब फर्द जुर्म उस पर आयद हुई है तो उसके बाद भी इन पे इनके पास मौका है कि उसको वो किस तरीके से अपना व्यू पॉइंट देते हैं और उसकी बेसिस पे फिर ये डिसीजन होता है कोर्ट मार्शल का। अच्छा राशिद वली साहब, जिस तरह से चार्जशीट किया गया और इसमें यकीनी तौर पर बहुत सारे इल्जामात होते हैं, रिकॉर्ड होते हैं जिसके ऊपर इनके ऊपर फर्द जुर्म भी आयद की जा रही है, लेकिन इस तमाम तर प्रोसेस को अगर हम फाइनल तक बात करें तो कितना प्रोसेस लग जाता है? देखिए डिपेंड्स आपको नेचर ऑफ वो चार्जेस क्या हैं, एविडेंस कैसा है, उस पे वो रिबटल कैसा आ रहा है, उनका डिफेंस उसकी क्या व्यू पॉइंट है, उसको फर्दर कितना पूरा मौका दिया जाता है। काफी फेयर ट्रायल होता है, इनऑर्डिनेट डिले नहीं होता मगर उतना वक्त जरूर लगता है जितना कि उनको अपने दिफा का हक हासिल हो और चार्जेस प्रूव करने में कोई कतगन या कोई डाउट ना रह जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। राशिद वली साहब हमारे साथ मौजूद थे। अदील वड़ाइची हमारे साथ मौजूद हैं, इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ। अदील, ये बताइएगा कि 12 अगस्त से लेकर 12 अगस्त 2024 से लेकर आज तक फर्द जुर्म जैसे कि आपने कहा वो तो आयद हो चुकी, चार्जशीट हो चुके हैं, अब जो आइंदा का प्रोसेस होगा उसके स्टेप्स क्या होंगे और आपकी नज़र में कितना इसको टाइम लग सकता है मज़ीद? देखिए इसमें जो एक बड़ा क्रिटिकल फेज होती है जिसमें इंडाइट किया जाता है, जिसमें कोई फर्द जुर्म आयद की जाती है, ये उस वक्त स्टेज आती है। यानी हम देखते हैं कि जब ऐसी प्रोसीडिंग्स होती हैं आमतौर पे ये प्रोसीडिंग्स ही उस वक्त शुरू की जाती हैं जब बैक एंड पे तमाम चीजें क्लैरिटी के साथ सामने आ चुकी होती हैं। फिर उसको एक फॉर्मल तरीके से एक फेयर ट्रायल और उसके बाद वो जो तमाम कानूनी आईनी हकूक हैं वो फराहम करने के लिए प्रोसीडिंग चलाई जाती है और उसमें फिर एक ये मरहला आता है जिसमें ये मुल्ज़िम को बताया जाता है कि आपके ऊपर ये इल्जामात और ये तमाम चीजें सामने आ गई हैं और आप इस पे सहते जुर्म से इनकार करते हैं या नहीं, और इसमें या तो वो इकरार कर लेता है जो कि आमतौर पे ये होता है कि सहते जुर्म से इनकार कर दिया जाता है और उसके बाद फिर वो जो जिस लीगल टीम ने, जिस प्रोसिक्यूशन ने ये तमाम केस तैयार किया होता है फिर उसने ये एस्टैब्लिश करना होता है। अब इस सारे अमल में जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये क्या है कि वो तमाम एविडेंस एग्जिस्ट करते हैं कि जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की जो प्रोसीडिंग शुरू हुई और उसमें उनके खिलाफ ये कार्रवाई शुरू की, तो इसका मतलब है कि वो एविडेंस हैं तो ये मामला इस स्टेज पे आया है कि उनको चार्जशीट कर दिया है तो उसके बाद चार्जशीट किया गया है। हमारे साथ रहेगा अदील। मीनवाइल हमें दिफाई तज्जिया का ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार ने भी ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आपका ब्रिगेडियर साहब अपना कीमती वक्त देने के लिए। जिस तरह से ये मामला है अब बाज़ाब्ता तौर पर चार्जशीट कर दिया गया, आप क्या कॉमेंट करेंगे इस पर? जी बिल्कुल, इसमें एक प्रोसेस जो है जिसका एक्सप्लेन कर रहे थे दिल साहब कि पहले इसका जो है एविडेंस इकट्ठा किया गया, उसके बाद समरी ऑफ एविडेंस रिकॉर्ड हो के उनको बाकायदा प्रेजेंट की जाती है और अक्यूज उसको साइन करना पड़ता है। उसको अगर वो डिफेंड करना चाहे तो वो फिर अपना वकील कर सकते हैं जिसका आई थिंक उनको राइट दिया जाएगा और ये ऑलरेडी प्रोसेस शुरू था। अभी अगर FGCM में
اس کو چارج شیٹ کر دیا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی یہ کلمینیشن کی طرف جائے گا بڑی جلدی، اور اس کا جو بھی آئی تھنک نتیجہ ہوگا یا جو بھی اناؤنسمنٹ ہوگی جلدی آ جائے گی. جو چارجز ہیں وہ کافی سویر ہیں، اس میں نہ صرف سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لینے کا ہے بلکہ اسٹیٹ کے اگینسٹ بھی انتشار پھیلانے کا ہے، اور اگر اس میں خدا نخواستہ ٹریزن کی کوئی شک نکلتی ہے تو پھر اس کی سزا بہت زیادہ ہو سکتی ہے. اور ارسپیکٹو آف اس میں اگر کوئی سپاہی ہے یا جنرل آفیسر ہے، بلکہ جتنا سینئر آفیسر ہو اس کی اکاؤنٹیبلٹی اتنی سخت ہوتی ہے. تو میرے خیال میں یہ چیزیں جو ہیں آئی تھنک بہت زیادہ کرٹیکل بھی ہیں، اور جو ان کی الزامات کی فہرست ہے وہ بہت زیادہ آئی وڈ سے کہ کرٹیکل ہے، اور اس میں ان کو زیادہ سزا ہو سکتی ہے. باقی ابھی دیکھنا ہے کہ اس کے اندر کتنے لوگ سویلین انوالو تھے اور وہ ان کے کنیکشن کیا تھے، نیٹ ورک کیا تھا، تو میں بھی کچھ چیزیں آہستہ آہستہ باہر آئیں گی. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب، میکسیمم سزا کیا ہو سکتی ہے اس میں ان کے اوپر؟ جی اس میں ملٹیپل چارجز ہیں. میں نے کہا اگر تو ٹریزن کا چارج پروو ہوتا ہے تو پھر اس کی تو خدا نخواستہ کیپٹل پنشمنٹ تک جا سکتی ہے، عمر قید ہے. اٹ ڈیپینڈس کہ جی اس کی کیا نوعیت کیا تھی، اور اس میں پھر اگر کم نوعیت کے لیٹ سے چارجز ہیں تو اس میں صاف ظاہر ہے 3 سال 4 سال 5 سال اس طریقے سے سزا ہو سکتی ہے. لیکن جو لسٹ بتائی گئی آئی تھنک اس میں کافی سارے چارجز ہیں، اگر وہ پروو ہوتے ہیں تو پھر یہ ان کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنے گا. بالکل، کیونکہ یہ انیشلی شروع تو ٹاپ سٹی کے کیس سے ہوا، لیکن اب اس میں آفیشل سیکرٹ ایکٹ بھی شامل ہو گیا، سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا، اور خاص طور پر جو 9 مئی کے واقعات ہیں وہ بھی اس میں ایڈ اپ ہو چکے ہیں. جی بالکل، اس میں دیکھیں ایک تو ہے ملٹری انسٹیٹیوشن کے اگینسٹ، اور پھر اسٹیٹ کے اگینسٹ بھی اگر چارجز لگتے ہیں تو یہ میرے خیال میں بہت زیادہ سیریس مسئلہ بن جائے گا ان کے لیے. تو باقی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ خود اس کا ڈیفینس کیسے کرتے ہیں، اور ہی ہیز دی آپشن کہ ایک وکیل کریں، ایک ٹیم آف لائرز بھی کر سکتے ہیں، اور وہ کس طریقے سے اس کو فائٹ کرتے ہیں. لیکن میرے خیال میں اگر یہ چارج شیٹ کیا گیا تو ملٹری کے پاس ایک سالڈ ایویڈنس ہے، یا ایویڈنسز کی آپ کہہ لیں کہ کافی سارے شواہد موجود ہیں جس بیسس پہ یہ کارروائی آگے چل رہی ہے. صحیح. اور آپ کی نظر میں اب منطقی انجام تک پہنچتے ہوئے کتنا وقت مزید درکار ہوگا؟ میرے خیال میں ابھی کچھ دنوں کی بات ہے. باقی ڈیپینڈس کہ صاحب انہوں نے اس کو ڈیفینڈ بھی کرنا ہے، لیکن فوج میں ملٹری کورس میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کوئی لمبی چوڑی تاریخیں لے سکیں، یا آپ جو ہے کہیں کہ میں بیمار ہوں تو آج میرا وکیل نہیں آیا. یہ ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہوتا ہے، اور اس کی میرے خیال کلمینیشن نیئر فیوچر میں ہو جائے گی. میں ابھی ایگزیکٹلی مجھے ویزیبلٹی نہیں ہے، لیکن نیئر فیوچر میں اس کا ڈیسیژن بھی آ جائے گا. ٹھیک ہے، آپ کائنڈلی ساتھ رہے گا. میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، دفاعی تجزیہ کار ہیں. زاہد محمود صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. اس کیس میں جو اہم پیش رفت ہوئی ہے، چارج شیٹ کر دیا گیا ہے، کیسے دیکھتے ہیں اس پیش رفت کو؟ جی دیکھیے، وہی پروسیجر تو سمری آف ایویڈنس کا مکمل ہو گیا ہے جو ان کے جنرل فیض صاحب کے ریکارڈ ہو رہی تھی، اور اس کے بعد آف کورس اس میں گواہان بھی پیش ہوتے ہیں، وٹنسز پیش ہوتے ہیں، ان پہ کراس کویسچننگ بھی ہوتی ہے، اور اس کے بعد یہ ابھی اگلی کارروائی جو چارج فریم کر دیا گیا ہے، ایک پورا نظام ہے سیلف اکاؤنٹیبلٹی کا، ٹرانسپیرنسی کے ساتھ یہ چلتا ہے فوج کے اندر، اور یہ اسی نظام کے تحت ابھی سمری آف ایویڈنس کے بعد یہ کورٹ مارشل کی کارروائی شروع ہوگی. آف کورس اس میں بھی وہ اپنے گواہان پیش کریں گے، اپنا وکیل اپنی مرضی کا بھی رکھ سکتے ہیں، اگر وہ سرکاری وکیل رکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ان کا اویلیبل ہوگا، پورا ڈیفینس کا موقع ملے گا، اور جن صاحب جو ہیں وہ اپنے بھی وکلا رکھ سکتے ہیں، اور کراس کویسچن اسی طرح جو ایک عدالت کی کارروائی ہوتی ہے وہ مکمل ہوگی. اور اس کے بعد اگر ان کو سزا ہوتی ہے تو آرمی چیف بھی ان کی اپیل ان کی سزا پہ ایکشن لے سکتے ہیں، اور ورنہ بورڈ آف اپیل میں جائے گا جو اسی کا حصہ ہوتا ہے، اور بورڈ آف اپیل کے بعد وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جو نیکسٹ عدالتیں ہیں ان میں بھی یہ کیسز جا سکتے ہیں، بعد میں اپیل ہو سکتی ہے، اور ایک مکمل جو انصاف کا جو قانون اور آئین کے اندر دیا گیا طریقہ کار وہ اپنایا جائے گا. یقیناً سزا کے بعد بھی آپشنز تو کافی ہوں گے، ہائی کورٹس ہیں، سپریم کورٹ ہے، ایون اس کے بعد پھر جو پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے وہ بھی اس میں ایک رول پلے کر سکتے ہیں. لیکن آپ کی نظر میں جو آپ کی سٹڈی ہے فوج کو لے کر، جس دن ان کو تحویل میں لیا گیا تب سے لے کے اب تک جب چارج شیٹ کیا گیا ہے، کیا کیا کچھ پروسیس اب تک فالو ہو چکا ہے؟ دیکھیں، چارج کے بعد جب آپ کو تحویل میں لیا جاتا ہے تو آف کورس اس لیول پہ، اس ہائیسٹ لیول پہ جب آپ کسی کے خلاف کارروائی کریں تو آپ کے پاس بڑے اسٹرانگ ایویڈنس کے اوپر بیسڈ کر کے آپ کرتے ہیں، کیونکہ ایک بڑا کینلی اور مائنیوٹلی یہ چیزیں آبزرو ہو رہی ہوتی ہیں اور رڈار پہ ہوتی ہیں، سارا پاکستان دیکھ رہا تھا. تو اس کے بعد یہ ابھی سمری آف ایویڈنس ان کی ریکارڈ ہوئی ہے، جس کے بیچ میں یہ
یہاں تک اس نتیجے پر پہنچا گیا کہ یہ چارجز ان کے اگینسٹ ہیں. اب ان چارجز کو جب فریم کر کے ان کو سنا دیا گیا ہے, بتا دیا گیا ہے, تو اب جنرل فیض صاحب اور ان کی ٹیم جو ہے وکلا کی, وہ اس کو اب ڈیفینس اپنا کریں گے, اور جو پروزیکیوشن ہے, جو سرکار ہے, وہ اپنا ان کو سرکار جو ہے وہ اپنا وٹنسز پروڈیوس کریں گے. یہ ایک پورا سسٹم ہے, اس کے بعد ہی یہ آگے چلے گا, اور سب کو انصاف نہ صرف ہوتا ہوا ہوگا بلکہ نظر بھی آئے گا. یہ نظر آنے والا انصاف ہوتا ہے اس ادارے کے اندر, اور دیکھیں ابھی یہ کاروائی پھر کس طرف جاتی ہے. لیکن یہ مکمل جیسے میں نے آپ کو سٹیپس بتائے ہیں بورڈ آف اپیل سے لے کر سپریم کورٹ تک, وہ اس میں اپنی کاروائیاں مکمل کریں گے. بالکل. ظاہر محمود صاحب, جس طرح سے ایویڈنس تھے تو ہی چارج شیٹ کیا گیا, اس کے بعد انہیں ڈیفینس کا بھی موقع پورا ملے گا؟ جی بالکل ملے گا. وہ اپنی مرضی کا وکیل رکھ سکیں گے. جرا ہوتی ہے باقاعدہ, جس طرح عدالتوں میں آپ دیکھتے ہیں جو کاروائی ہوتی ہے, تو ہی ول ہیو دی کمپلیٹ پروسیجرز ہوتے ہیں اس کے, اور وہ کراس کویسچننگ ہوگی, اپنے وٹنسز وہ لائیں گے, یہاں سے پروسیکیوشن کے وٹنسز ہوں گے, اور اپیل کا بھی حق ان کو ہر جگہ پر, ہر لیول تک, سپریم کورٹ تک یہ ان کے پاس رہے گا. ٹھیک ہے, کائنڈلی آپ ساتھ ہی رہے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں. حارث نواز صاحب, بہت شکریہ جوائن کرنے کا. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کا جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل شروع ہوا, اس میں اب انہیں چارج شیٹ کر دیا گیا. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس ڈیولپمنٹ کو؟ لیکن یہ آج ایک بات کلیئر ہو گئی ہے کہ ان کے خلاف ہر جو چارجز تھے وہ پروو ہو گئے ہیں, اور اب ان کا پراپر طریقے سے کورٹ مارشل ہوگا. تمام ایویڈنس ریسیو کر لی گئی ہے, اور ان کے ساتھ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو اس کا مطلب یہ کہ ہر چیز اب کمپلیٹ ہے, اینڈ ناؤ ہی ول بی پراپرلی کورٹ مارشل. سیکنڈ ہے کہ یہ جتنے ملٹیپل چارجز ہیں, اس پہ سب سے عام تھا کہ ریٹائرڈ ہونے کے بعد ریٹائرڈ آفیسر نے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کی ہیں, اور اس کے بعد جو خاص طور پہ انوالومنٹ تھی وہ ہے 9 مئی کے بعد اور 2022 میں. اس کے بعد چیف عامر صاحب کی جب ہوئی ہے اطلاعاتی, اس میں بھی کافی زیادہ ان کا ہاتھ تھا. وہ اس کی وجہ سے بہت امبیرسمنٹ ہوئی ہے, اور یہ وہ چیزیں ہیں جو ناقابل معافی ہیں, اور اس کے لیے ہی تمام چیزیں کی جا رہی ہیں, اور اس پہ اب کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ یہ فور موسٹ چارج کے خلاف ہے نا, ہوا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ریٹائرڈ آفیسر نے پولیٹیکل ایکٹیویٹی کیا, بہت زیادہ انتشار پھیلانے کی کوشش کی ہے, اور اس کے ساتھ یہ ساری جو انسٹرکشن تھی, ایکشن تھی, یہ بانی پی ٹی عمران خان کی ایما پر کیے گئے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ ان کی انوالومنٹ بھی ہر جگہ پر پراپر طریقے سے پروف ہو گئی ہے, اور اب اور زیادہ انکوائری ہو چکی ہوگی, جس سے ان کی انوالومنٹ پولیٹیکل جو اور لوگ چھپے ہوئے تھے, جس طرح احمد یوسف احمد ہیں, اس کے بعد آپ کے سامنے واضح احمد ہے, پھر آپ کے سامنے اور جس طرح مراد علی سعید مراد ہیں, یہ لوگ بھی اب اس پہ شامل ہوں گے, اور یہ اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکے گا. سیکنڈ ہے کہ یہ سب کچھ پولیٹیکل لیڈرز کی وجہ سے ہوا کہ ان کو بھی انوالومنٹ ہوگی, اب یہ آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی اس میں شامل ہوں گے. بالکل. حارث نواز صاحب, جس طرح سے باضابطہ طور پر اب چارج شیٹ بھی کر دی گئی, اس تمام تر ٹرائل کے بعد پاک فوج کے خود احتسابی کے عمل کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ لیکن پاکستان میں خود احتسابی کا آرمی میں بہت سخت عمل ہے, اور زیادہ چیزیں بتائی بھی نہیں جاتی. آپ کے سامنے ایک 3 اسٹار لیفٹیننٹ جنرل کو 14 سال قید ہوئی, ایک 1 اسٹار بریگیڈیئر کو سزائے موت ہوئی. اس کے علاوہ بھی اور بہت انسیڈنٹس ہیں جن میں بہت سزائیں ہوتی, بڑی سخت احتسابی کا عمل ہے. یہ اس میں کوئی کمپرومائز نہیں, اس لیے ہماری مسلح افواج کا جو ہے ڈسپلن بہت قائم ہے, اور تمام فوج چیف آرمی اسٹاف جو ہمارے چیف جنرل عاصم منیر ان کی طرف دیکھتی ہے, ان سے ٹچ لیتی ہے. کوئی اس میں پینیٹریٹ نہیں کر سکتا. اگر کرے گا آفیسر یا کوئی سویلین یا پولیٹیکل لیڈر, یہ ڈیٹیلڈ فیئرلی. لیکن ایک بات یاد رکھیں, فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں انصاف کے تقاضے تمام پورے ہوتے ہیں. ایکیوز کو پراپر اپنے ڈیفینس کو لائر لینے کا حق ہوتا ہے, اپنی ایویڈنس لانے کا حق ہوتا ہے, اور اس کے بعد ان کو اگر سزا بھی ملتی ہے تو وہ پھر ان کے بعد ریمیڈی بھی ہے کہ ہائی کورٹ بھی ہے, اور اس کے بعد آپ کا جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. تو یہ ایک امپریشن کی جو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, سب ایکسپیڈائٹ کیس ہوتا ہے. اور اس سے بھی اب آپ کے سامنے دیکھیں, اتنے اگست میں یہ اسٹارٹ ہوا, اور کتنی ڈیلیبریشن کے ساتھ تمام ایویڈنس آنے کے بعد آئی ایم شیور کہ انہوں نے تمام ایویڈنس بانی پی ٹی کے خلاف, ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو جن کو سپورٹ